Bismillahirrahmanirrahim. This is lecture number 10 for grade 10 from Pak study book and chapter number 1. The topic is Benazir Bhutto's second term in office, that is from 1993 to 1996. बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का फ़र्स्ट टर्म हम लोग पढ़ चुके हैं. उसमें मैं आप लोगों को बहुत सारे पॉइंट्स जो है वो बता चुकी हूँ, जो कि 1988 से 1990 तक था. ये हमारे पास उनकी उसके बाद नवाज़ शरीफ साहब की गवर्नमेंट आती है, देन अगेन बेनज़ीर साहिबा की गवर्नमेंट 1993 में आती है. इसमें हम लोगों ने फ़र्स्ट टर्म के बारे में पढ़ा कि उनकी गवर्नमेंट कैसे आई और ख़त्म कैसे हुई. सेम लाइक अब चूँकि काफ़ी लंबा टॉपिक है, तो मैंने टॉपिक के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो यहाँ मेंशन कर दिए हैं. In 1993 general elections were held and in 19 October 1993 PPP got the victory. 1993 के जनरल इलेक्शन जो होने थे उसमें 19 अक्टूबर 1993 को रिज़ल्ट आउट हुआ, जिसमें पीपल्स पार्टी जो है वो विक्ट्री ले चुकी थी. दे मेड द गवर्नमेंट इन सिंध एंड पंजाब एज वेल. सिंध और पंजाब में भी जो है इनकी गवर्नमेंट बन चुकी थी पीपल्स पार्टी की ही. वाइल इन KPK एंड बलूचिस्तान नवाज शरीफ एंड हिज अलाइज फॉर्म द गवर्नमेंट, जबकि KPK एंड बलूचिस्तान में नवाज़ शरीफ और उनके साथ उनकी फ्रेंडली पार्टीज़, उनके अलाइज पार्टीज़ जो थी, उन्होंने मिलकर हुकूमत बनाई. यानी किसी को ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी किसी एक पार्टी को नहीं मिली, बल्कि डिफरेंट पार्टीज़ जो है वो मिलकर गवर्नमेंट कर रही थी बलूचिस्तान एंड KPK में. In this term बेनज़ीर adopted the cautious approach. बड़ा उन्होंने जो है मोहतात रवैया रखा और गवर्नमेंट में आकर स्पेशली फॉर्मिंग ऑफ कैबिनेट में उन्होंने बड़े एहतियात से काम लिया, क्योंकि इससे पहले वो जो है 1998 में जब वो आई थी तो उनकी गवर्नमेंट किस तरह गई उसमें वो अच्छी तरह से जो है सब कुछ सीख चुकी थी. अब आते हुए इनका रवैया बड़ा जो था वो मोहतात था, जिसमें स्पेशली कैबिनेट बनाते हुए बड़ी अटमोस्ट केयर से काम लिया. अच्छे लोगों को सेलेक्ट किया और ऐसे लोग जो बहुत ट्रस्टेबल थे. रिलेशन विद ब्यूरोक्रेसी, उसके बाद जो सेकंड इम्पॉर्टेंट बात थी वो ब्यूरोक्रेसी के साथ रिलेशन की बात आ जाती है कि ब्यूरोक्रेसी के साथ रिलेशन बड़े अच्छे इन्होंने रखे, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स एक्चुअल आपके पास अगर गवर्नमेंट रनिंग होती है तो वो ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में होती है, और जिस गवर्नमेंट की ब्यूरोक्रेसी के साथ नहीं लगती वो गवर्नमेंट ज़्यादा देर चल नहीं सकती. तो इन्होंने एक तो कैबिनेट अपनी जो है वो बहुत केयर से बनाई, उसके बाद ब्यूरोक्रेसी के साथ रिलेशंस भी बड़े अच्छे रखे. देन शी गेव द रिमार्केबल फ्रीडम टू द मीडिया. फ्रीडम जो है मीडिया को, मीडिया मीन्स न्यूज़पेपर, टेलीविज़न, न्यूज़ चैनल्स, रेडियो, आज़ादी, अच्छी खासी आज़ादी उनको दी. मतलब आज़ादी मीन एक्सप्रेशन की आज़ादी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. वो लोग बोल सकते हैं, गवर्नमेंट से जो है नुक्ताचीनी कर सकते हैं, वो उनसे पूछ सकते हैं किसी भी पॉलिसी के लिए, तो उनको भी रिमार्केबल फ्रीडम दिया गया. Then moving toward the important reforms of the government of Benazir Bhutto in second term, she took step for reducing unemployment. उन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट बेरोज़गारी के लिए स्टेप उठाए. सबसे पहले काम शुरू किया. उनको जो प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा उनकी सेकेंड टर्म गवर्नमेंट में, द प्रॉब्लम्स वर एक्चुअली एट दैट टाइम अनएम्प्लॉयमेंट, इलिटरेसी, load shedding, poor health condition of the country, drug trafficking and terrorism and crime rate of the country. So she had to tackle it with utmost care. So she took some steps for reducing these unemployment and other problems. जो सबसे पहले अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म करने के लिए स्टेप उठाएं. देन उन्होंने फोकस किया एजुकेशन के ऊपर कि लिटरेसी रेट जो है वो मुल्क का अच्छा हो जाए. एलिमिनेटिंग लोड शेडिंग के ख़ात्मे के लिए कोशिश शुरू कर दी. इम्प्रूविंग हेल्थ केयर, उसके अलावा हेल्थ कंडीशन को बेहतर करने के लिए हॉस्पिटल्स वगैरह, मेडिकल कॉलेजेस की तरफ तवज्जो दी गई. देन इरेडिकेशन ऑफ ड्रग ट्रैफिकिंग. उस टाइम 1990s का 80 से लेकर 90s तक तकरीबन जो पाकिस्तान का एंड एशियन कंट्रीज़ का ग्रेट प्रॉब्लम था वो ड्रग ट्रैफिकिंग का था, तो उस पे काम शुरू किया गया स्मगलिंग, मंशियात की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए. देन आल्सो कंट्रोल द क्राइम एंड द टेररिज्म इन द कंट्री. कुछ काम टेररिज्म और क्राइम कंट्रोल पे भी उन्होंने किया. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वाज टू रिव्यू द फॉरेन पॉलिसी ऑफ द कंट्री. फ़ॉरेन पॉलिसी की नज़रसानी की गई कि किन कंट्रीज़ के साथ ताल्लुकात और बेहतर करने चाहिए.
ایجوکیشن واز گیون امپورٹنس اینڈ نیشنل ریسورسز ور امپرووڈ. ایجوکیشن کو بہت زیادہ امپورٹنس دی گئی اور اس کے علاوہ نیشنل ریسورسز کو جو ہے وہ امپروو کیا گیا. قومی ذرائع جتنے بھی ہیں اور نیشنل ریسورسز میں ہمارے پاس بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو ہمارے ملک میں پائی جاتی ہیں, ان تمام کی طرف کافی توجہ دی گئی. اس کے بعد اگر آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس ٹائم سچویشنز کیا تھے, انہوں نے اپنے ریفارمز تو چلیں انٹروڈیوس کرا دی اور وہ ساتھ ساتھ اس پہ کام بھی کرنا شروع ہو گئی. کیبنٹ بھی ایٹماسفیئر سے بنا لیا, فارن پالیسی بھی کام ہو گیا, بیوروکریسی کے ساتھ ریلیشن بھی اچھے ہو گئے. اب اس ٹائم حالات کیا تھے؟ پی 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 وانٹیڈ ٹو فارم دا گورنمنٹ ان کے پی کے اینڈ بلوچستان آلسو. جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا, پنجاب اور سندھ میں ان کی گورنمنٹ تھی, اسی لیے اب ان کی خواہش تھی کہ دے فارم دی گورنمنٹ ان کے پی کے اینڈ بلوچستان ایز ویل. تو سب سے پہلے کیا کیا, گورنمنٹ آف پیر صابر شاہ was toppled down and آفتاب احمد خان شیرپاؤ became the new CM چیف منسٹر آف دا پروونس کے پی کے. پیر صابر شاہ کی حکومت کو گرایا گیا اور آفتاب شیرپاؤ جو کہ پیپلز پارٹی کے تھے وہ نئے سی ایم بنے کے پی کے کے. چلیے جی, کے پی کے کا ایشو بھی سالو ہو گیا, وہاں بھی ان کی پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی. اب اس کے بعد نیکسٹ کیا تھا, effort started to brought down the government of Zulfikar Maksi in Balochistan and for the پی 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 لیڈ گورنمنٹ ان کے لیے کوششیں شروع کی گئی کہ ذوالفقار مقسی کی حکومت کو گرایا جائے اور اس میں یہ کامیاب ہو بھی گئے. اس کے بعد کوشش اس لیے شروع کی گئی کہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنائی جائے. دو پروونسز کا پرابلم سالو ہو گیا. پنجاب میں آلریڈی ان کی جو ہے میجورٹی تھی, سندھ میں ان کی میجورٹی تھی, لیکن سندھ میں ایشو اس ٹائم پہ یہ آیا کہ دیر واز دا کنفلکٹنگ بیہیویئر بٹوین دا ایم کیو ایم اینڈ پی پی پی. ایم کیو ایم مینز متحدہ قومی موومنٹ, ان کے اور پی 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 کے اپنے جو کنفلکٹنگ بیہیویئر تھا, کچھ حالات ان کے اپنے ریلیشنز اچھے نہیں تھے, جس کی وجہ سے پروونس کے حالات بڑے خراب ہو گئے. And in 1994 the government put its first budget. اب 1994 میں گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا فرسٹ بجٹ پیش کرتی ہیں. The budget proposed taxes of rupees 128 billion. بجٹ میں 128 بلین روپیز کے ٹیکسز لگائے جاتے ہیں. People started revolt against the government. ڈیفینیٹلی لوگ جو ہے وہ بغاوت شروع کر دیتے ہیں, گورنمنٹ کے خلاف ہو جاتے ہیں کہ اتنے زیادہ پیمانے پر ٹیکسز کیوں لگائے گئے ہیں. Then the popularity of the People's Party government diminished. اس کے بعد پیپلز پارٹی کی جو شہرت ہے وہ خراب ہو گئی, ختم ہو گئی, صرف اور صرف ٹیکسز کی وجہ سے. اب 26 جون 1996 کو ساتھ ہی کیا ہوتا ہے کہ دا سپریم کورٹ ریسٹورڈ دا لوکل گورنمنٹ باڈیز. سپریم کورٹ فیصلہ کرتی ہے کہ لوکل گورنمنٹ باڈیز کو ریسٹور بنایا جائے. اور لوکل باڈیز گورنمنٹ کون سی ہوتی ہے؟ یونین کونسل لیول پر جو گورنمنٹ ہوتی ہے, کونسل لیول پر, ڈسٹرکٹ لیول پر, ان کے بارے میں سپریم کورٹ نے بات کی, ان کو ریسٹور کیا جائے. بٹ اب گورنمنٹ کیا کرتی ہے, انسٹیڈ آف ڈیوالونگ دا پار ٹو دا لوکل باڈیز, لوکل باڈیز کو پار دینے کی بجائے کیا کرتی ہے, لیجسلیشن پاس کر دیتی ہے ٹو ریٹین دا پارس, کہ ان اختیارات کا جو ہے وہ برقرار رکھا جائے. Instead of devolving powers to the local body, the government passed legislation to retain the powers. On August 10, 1996, the trade community launched a strike against the general sales tax. اگست 10, 1996 کو جو تجارتی طبقہ ہے وہ ایک احتجاج شروع کر دیتی ہے جنرل سیلز ٹیکس کے خلاف, اور حکومت کے خلاف جو ہے وہ اسٹرائک پر چلے جاتے ہیں. Then differences between President and Prime Minister came on the appointment of the judges. اس دوران پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر صاحبہ کے بیچ میں, جو کہ پریزیڈنٹ فاروق احمد خان لغاری صاحب نے, ان کے بیچ میں کچھ اختلاف آ جاتا ہے. اور اختلاف کس سے ریلیٹڈ آتا ہے؟ اپوائنٹمنٹ آف ججز. ججز کی اپوائنٹمنٹ میں دونوں میں کچھ تضاد آ جاتا ہے. اینڈ نومبر 5, 1996 فاروق لغاری dissolved the National Assembly according to the Article 58(2)(b) of the Constitution. نومبر 5, 1996 کو فاروق احمد خان لغاری صاحب جو ہے وہ نیشنل اسمبلی ڈیزالو کر دیتے ہیں اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے, اور ان کے اختیارات جو تھے وہ
کانسٹیٹیوشن نے ان کو دیے تھے 58(2)B کے اکارڈنگ. اینڈ ایٹ the Malik Miraj, who was the Speaker of the National Assembly, and now he is the ex-Speaker, he became the caretaker Prime Minister of the country. And meanwhile, the date for the general election was also announced, that on February 3rd, the next general election will be held on February 3rd, 1997. That date was announced by the government at that time. تو اس طرح بے نظیر صاحبہ کا سیکنڈ ٹرم بھی جو ہے وہ اینڈ ہو جاتا ہے اور ان کی گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے. تو دونوں ٹائمز فرسٹ ٹرم اینڈ سیکنڈ ٹرم بوتھ ٹرمز جو ہیں وہ اپنا دورانیہ پورا نہیں کر پائیں. 2-2.5 سال کی گورنمنٹ کر کے وہ چلی جاتی ہیں, کیونکہ ہمارا گورنمنٹ کا آپ کو پتہ ہے کہ دورانیہ جو ہے وہ 5 ایئر ٹرم ہے. لیکن بے نظیر صاحبہ دوسری بار بھی اپنا ٹائم پورا کیے بغیر جو ہے ان کی گورنمنٹ ڈیزالو کر دی جاتی ہے اور ان کی گورنمنٹ کا خاتمہ ہو جاتا ہے.